بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں مطاہر طفیل اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل۔ پیارے دوستو، جیسے جیسے عید نزدیک آ رہی ہے، جانور منڈیوں میں رش بڑھ رہا ہے، تو میں آ چکا ہوں آج ظفروال کی منڈی میں۔ تو چلیے یہاں پہ دیکھتے ہیں منڈی کا کیا ہے حال۔ پیارے دوستو، جانور منڈی کو بہت ہی اچھے طریقے سے آرگنائز کیا ہوا ہے۔ یہاں پہ ان کے ڈپارٹمنٹ کر دیے گئے ہیں۔ بکروں کو علیحدہ رکھا گیا ہے، گائے کو علیحدہ رکھا گیا ہے، اور جو بھینسیں ہیں ان کو علیحدہ علیحدہ رکھا گیا ہے، تاکہ جانور آپس میں لڑائی جھگڑا نہ کر سکے۔ منڈی میں اس وقت بہت زیادہ رش ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عید میں دن بہت تھوڑے رہ گئے ہیں، اور خریدار جو ہیں ان کی کوشش ہے کہ جلد سے جلد جانور خرید لیے جائیں۔ جائے گل کر لو لے لے گل بالکل۔
ਪੱਕਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو بائک کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن کو پریس کر کے نوٹیفکیشن آن کر لیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ نگہبان۔